أُمَّةٌ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ موت وقت ہوتا ہے ہمیں جو اللہ نے زندگی کے لمحات عطا فرمائیں اور نہ وقت سکتے ہیں نہ گھٹ سکتے ہیں میرے بے نیاز اللہ بچے کیوں ہے کہ وَلَا تَمُوتُنَّ نہ مرو اللہ فرمائے خیال کر رہے وَلَا تَمُوتُنَّ جو نمازی بڑھ کے نہ مرا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ والدین کے ادب کے گستاخ تھی کے نہ مرا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ اہل اللہ کے دشمن بڑھ کے نہ مرا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ خیال کر رہے میرے نبیوں کے گستاخ بڑھ کے نہ مرا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ شرابی بڑھ کے نہ مرا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ زانی بڑھ کے نہ مرا ہے چور بڑھ کے نہ مرا ہے یتیمہ کا مال کھا کے نہ مرا ہے بیوہ کا مال کھا کے نہ مرا ہے کوئی دا حق غصب کر کے نہ مرا ہے کسی کا دل دکھا کے نہ مرا ہے فرمایا وَلَا تَمُوتُنَّ نہ مرو الا اگر وَأَنتُم مُسْلِمُونَ مرو تو مسلمان تھی کے مرا ہے دل دل خوف خدا ہے ان کا خاتمہ تے ایمان دے ہونے جن دل وچ خوف خدا نہیں ان کا خاتمہ تے ایمان دے نہیں ہونا بڑی ذمہ داری نال اپیا کہنا او میرے بھائیو ولی کامل دی دہلیز تے ولی کامل دے دروازے تے آون والے اج رات نہ ساری رات جاگو صبح دی نماز نہ پڑھو تو نہیں ساری رات جاگن دا کوئی فائدہ نہیں اگر صبح دی نماز پڑھ کے بنو پر اگلی ظہر دی نماز نہ پڑھو تے وتی رات جاگن دا کوئی فائدہ نہیں اج پکا اور سچا وعدہ کرو اور اللہ تے کولوں معافی مانگو اے اللہ ساری توبہ قبول فرما اج دے بعد پنج وقت دی نماز پڑھسو اے اللہ اج دے بعد گناہ نہ کرے سو پھر نہ کرے سو تو میرے بھائیو جن دل وچ خوف خدا آ گیا دنیا وچ بھی کامیاب قبر تے بھی کامیاب آخرت اندر بھی کامیاب اور دیکھو چلو ذرا مدینہ تل منورہ مدینہ جناب امیر المومنین امام المتقین اور خلیفہ ثانی صحرہ مصطفیٰ جناب سیدنا فاروق اعظم رستہ چھوڑ ऋषि पढ़ गई अजीजा ने मोहतरम में अर्ज कर कहना हम कि जरा आओ मदीनतुल मुनव्वरा की सैर करूं اللہ تعالیٰ توہا کو میں کوشن محروب دے روز مبارک بٹھا دے اللہ تعالیٰ توہا کو میں دو حج بیت اللہ دی حالی نصیب فرماوے آمین دا کو نا مسلمان آنزا غور فرماؤ جناب امیر المومنین امام المتقین خلیفہ ثانی شوہرہ مصطفیٰ جناب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ رات میں مدینہ المنورہ دشہر آپ اپنے گھر کے اندر آرام تو فرمے مل میرے بھائیو سنو مگر جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بستر سے سکون نہیں آندا نیندر نہیں آندی وہ مندر کے قراری ہے سکون پانی جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا بستر چھوڑ دیتے اپنے گھر کو بہر تشریف دھینن آپ کا غلام ہے جنہاں ہے حضرت اسلم آپ اپنے غلام کے غلام آپ کا دن اسلم جی اٹھ بستر چھوڑ دے بستر کو علیحدہ تھی غلام جواب نے سونا رات کا کہنے اب رات کا ویلے رات دن مر سکتا کوئی بولر والا کہنی کہیں بس گفتگو دی آواز نہیں آئی سونا ادھر رات کا ٹائم ہے نیند کرن دا ویلا ہے سونا ایویں لے کے کیویں بھیا چاہندے ہو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے خبر دا دعا سن آپ نے فرمایا عمر آپ نے فرمایا اسلم جی فرمایا میں کو بستر پہ سکون نہیں آندا تین بستر کو چھوڑ دے اسا اس دے
کرتے تیرا لام نے اے جن جس کر دے ون کے سامنے جتھ اما اٹھاون کی تنا سن ابا اٹھاون کی تنا سن تو رشتہ دار اٹھاون کی تنا سن اگر او جس کر دے تھام لے تو خود رب العالمین نے اٹھاون اور جس کر کے ہے اما تو والا جس کر منھا خلقناکم وفیھا نعیدکم ومنھا نخرجکم دارۃ اخرى اللہ نے فرمایا مٹی وچوں پیدا کیتے مٹی بننا کیسا قیامت دی مٹی وچوں کیسا میرے بھائیو سنو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلام کو نال لا کے چل دے تے فرمایا اب یارا اج رات میں کو بستر دے سکون نہیں آندا میں تو ملوم تھیندے مدینے بننا کوئی بھکھا ہے پیاسا ہے جدی وجہ تو میں کو نظر نہیں آندی جدی وجہ تو میں کو سکون نہیں آندا دیکھو میاں وقت خلیفہ ہے وقت نور المومنین ہے خوف خدا اتنا ہے دنیا سارے نبی پر امت اتنا فکر ہے اپنے گھر کو چھوڑ کے مدینے دی بغاوت کرنا چل دے تن مدینہ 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 سبحان اللہ جو لفظ مدینہ مومن کی زبان دے آوے جڑا مومن دے کناں دے اندر لفظ مدینہ آوے مومن سن نبی دے سر دے نال سن کے اینے خوش تھو دے جڑے مچھلی پانی دے اندر خوش تھو نیے مدینہ پہلا نا ہے یثرب دکھاں دا گھر رباں دا گھر مشکلوں دا گھر مصیبتوں دا گھر تیرا میرے پاک نبی نے اپنا پیر مبارک ہے پھر دکھاں دا گھر رحمت دا مرکز بن گیا کیوں مرکز بنیا سارے جہان دی رحمت مدینے دے اندر تشریف کھنائی آپ نے یاد اللہ دا قرآن ہے ستار وسی پارے سو امین سو حبیراب اللہ نے قرآن بننا اپنے محبوب دی تعریف فرمائی ہے کیا پر نیا بسم اللہ الرحمن الرحیم وما جہان واسطے نہیں دو جہان واسطے نہیں اللہ فرمائے سونے جتنے نبی ہیں اپنے اپنے حصے دے رحمت کے اندر بھریا رکھنا تیری باری ہے یہ رحمت دے تیری بھیجا سارے جہان واسطے سراپ رحمت نبی بنا کے بھیجے جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلام کو نہ لیا نے مدینے پاک تک چلنے تر آپ چلدیا مدینے پاک تک محلے دن نہ پہنچے میرے بھائیو سنو تیرا امیر المومنین ایک محلے دن نہ پہنچے رات کا ٹائم ہے ایک دروازے دن نہ گزرن لگے ہاں گھر دی بولن دی آواز آنی پئی ہے گفتگو دی آواز پہ آندی ہے گل دی آواز پہ آندی ہے جناب حضرت عمر رضی اللہ مسلمان کمیا کل دے خاطر گلا سن دے خاطر میرے بھائی پر قربان وجہ سیدنا فاروق اعظم دی عظمت دو دیکھو تو صحیح مدینے دے اندر محلے تے اندر گیا کھڑے دروازے تے گیا کھڑے رات دا ٹائم ہے اٹھ رات دا ویلا ہے اندر گل دی آواز پے آندی ہے مولا والے مت نہیں سوال کریں گے تو ماں جواب دیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دروازے تے کھڑے میرے مسلمان سنی بھائیو ذرا سنو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دروازے تے کھڑے ماں دیکھیا جو تھی کو اور میری بچی
میری دھی جی میرے تو بلاو والی اما جی بچپن دن میں چاہ کے میرے کو سلاو والی سبھی اما حکم کر کے آخر چاہیے ماں دیا میری دھی جی پر میرا میری بیٹی تم سو بچیاں نے تیرا اگو فوت تھی گیا تو یتیم تھی گیو میری زندگی کا سہاگ بن گیا میرے خوشیاں دے باغ ختم تھی گئے میرے بچی میں محنت کریں گی رہی ہاں مزدوری کریں گی رہی ہاں تے کو پلیں گی رہ گئی ہاں میری بچی ہن اے وقت آ گئے تو عاقل ہو گئے بالغ ہو گئے میرے سر دے بال سفید ہو گئے پچھلا پارا غالب تھی گئے لیکن میری غیرت ماں پیا جو میری تھی لیکن میں تے کو اج تو بعد بغیر پردے تے نہیں دیکھنا چاہتی کیوں تو عاقل ہو گئے بالغ ہو گئے میری تھی تو گھر تو باہر نہ پے نکلے اجو تھی بھی تھی آئی تھی آ کے میری اما آپ پیا دے یا اللہ رسول نے حکم ہے فرمایا آپ آج میری اما یا اللہ رسول دا حکم ہے ماں نے فرمایا میری دھی میں آپ آکھاں دا پہلے چا آکھاں ہاں میں پہلے چا آکھاں میں آپ نہیں آکھی بے نیاز رب دا حکم ہے یارا سوہر ماں نے قرآن پڑھے دھی نے قرآن سنے کیسا سونا منظر اسی جڑا گھر دے اندر ماں قرآن پڑھن والی ہے دھی قرآن دے سنن والی ہے امیروں غریبوں اللہ دے غریب مزار تے آئے بیٹھے خدا دی قسم میں دوڑے سنن نہیں آیا میں اللہ دا قرآن سنن بنایا سنن نبی دا فرمان سنن بنایا تلاوت کیتی ہے دھی نے قرآن دی تلاوت سنی ہے ماں پہ پڑھ دیے کیا پر میں ماں بیٹھیا دی او میری دھی بے نیاز رب نے فرمایا یا ایوہ نبیو اے میرا سونا نبی غیب یا خبر دے والا میرا سونا نبی اپنی نبوت والی زبان دے نال اپنی نبوت والی زبان دے نال کیڑی زبان ہے مولوی بولے اپنی مرضی نال ملے خان بولے اپنی مرضی نال جڑا میرا محبوب بولے میں اکھ رب دی مرضی نال ساری دنیا بولے اپنی مرضی نال پر میرے نبی دی زبان دے خود خدا بولے میں آپ نے یاد اللہ دا قرآن سن کے دیکھا پر میں یا بسم اللہ الرحمن میرا محبوب اپنی مرضی نال نہیں لینا جی ویلے میں خود خدا لوا میرا محبوب گھوم لیا سنا چلا دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دروازے پر کھڑے پر ماں پیا دیو میری دھی میں آپ نہیں پیا دوں خالق کائنات اپنی غیرت اللہ نے خود حکم فرمائے کیا پر میں ایوہ النبی قل لازواجک وبناتک ونساء عليهم من جلابيبهم
فرمایا اے میری تھی اللہ کریم فرمائے میرا سونا نبی اپنے گھر والیاں کو آنکھو چا اپنے دھیاں کو فرماؤ چا مسلمانوں کے دھیاں تے پھر کوئی حکم دیو چا جڑا اپنے گھر دی چا دیواری تو باہر نکلے او پتھر کے باہر نہ نکلن جڑا کتے پرب کر کے باہر نہ نکلن بلکہ اللہ فرمے دے میں رب دی غیرت جڑے ویلے گھر کو باہر نکلے اپنے چہرے کو چادر نہ لکا کے نکلے سلمان سنو سنو یہ آیات اصل مصداق کون ہے حسن حسین دی والدہ خاتون جنت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ سلام اللہ علیہا مدینے پاک دن نچل دے پن یارا سن مدینے پاک دن نچل دے پن علی پاک دی نال جنات ابو خاتون جنت پچھوں پہ تر دیے مدینے پاک دے نر چلنے پہ خاتون جنت نے فرمایا میرا علی حسن حسین دے والد جی میرے پاک نبی دے شہزادی حکم فرماؤ کیا کھانا چاہیے فرمایا میرا علی یہ کر میں اگو تر دیا تو میرے پچھوں تو جناب حضرت علی کے مرتضیٰ نے فرمایا اے خاتون جنت میں منے نہ تو امام الانبیاء دی شہزادی تو خاتون جنت بر الرجال قوامون علی النساء تحت مرد حاکم ہوں گے عورت محکوم ہوں گی میں اے بو تڑن دا حق دار تو پچھو تڑن دی حق دار لوگ سنو سنو خاتون جنت نے فرمایا علی میں کو کسا نہیں خالق میں پچھو پہ تر دیا کدے قدم تو نشان جمے اپنے پیر کھینیا نیا کدے قدم تو نشان مٹ گئے نے میرے پیر تے نشان باقی رہ گئے خدا دی قسم خاتون جنت ہو پئی ہے پر میں نے علی غیرت مجھ نبی دی تھیا غیرت مجھ علی دی گھر والیا غیرت مجھ حسن دے حسین دی ماں میں ای گل آکھوں گھر دے دروازے تک میں اگو تر دیا تو سب پچھو ڈرو کیوں جتھے میں پے رکھا انہاں پیراں دے نشان تے تو سب پے رکھے دیا تے میرے پیراں دے نشان مٹ گیا وے ای گل کہیں رے مرد پیر میرے پیراں دے نشان نہ آ وے سویار اللہ کا قرآن اللہ دے قرآن دی تفسیر بیان دیا کرے نا یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین سن یہ آیات اصل مصداق خاتون جنت نے فرمائے فرمانے میرا علی جڑا میں فوت تھی ونیا میری وفات تو بعد میرا جنازہ نہیں کو نہ چاہے میرا جنازہ میرے گھر تو رات کو چاہتے جنت البقیع دل بنی میں تو نہ جنازہ کی کو کیوں نہ چاہاں رات کو کیوں چاہاں خاتون جنت نے فرمایا میرے علی میری غیرت برداشت نہیں کر سکتی کہ میرے جنازے دے کفن دے کہیں غیر مدنی گا آگئی سلمانہ توجہ کا دروشی کو یار سارے خدا سنے مناؤں گے مریانہ سن
اللہ پاک دے حکم میں فرمایا جنا اپنے گھر وچوں باہر نکلو اپنے چہرے لکا کے نکلو اپنے چہرے کو پردہ لکا کے نکلو پردہ کر کے نکلو میرے ماں ماں میرے دھیاں اللہ دے ولی دی مزار تے تشریف کھینے برمائے عرض کیا کرے نا جو میرے ماں میرے ماں سمجھ گئے جو میرا بھینیاں بھین سمجھ گئے جو دھیاں کے دن دھیاں سمجھ گئے عرض کیا کرے نا ہاتھ جوڑ کے عرض کرے نا او میری اماں میرا بھینی میرے دھیاں ولیاں کو بدنام نہ کرو اہل سنت جماعت کو بدنام نہ کرو سکو مخالفتاں نے مرے نل تہاڈے مذہب دے اندر بے ہے بے پرد عورتاں ولیاں دی مزار تے آئیں پر کوئی ہلکن والا کہنی میرے بھینی میرے دھیاں بے شک اللہ دے ولی دی مزار دیا کلی نا پتر کو نال لا کے آ بھرا کو نال لا کے آ خامن کو نال لا کے آ پر سن سر کو لا کے پیرا تے لکھ نہ تک غیرت کا پردہ کر کے آ شرم و حیا والی اکھا نیویاں کر کے آ با وضو قرآن پڑھ پر اللہ دے کو دعا من اللہ دا ولی دے صدقے میں تو غیرت والی زندگی عطا فرما شرم و حیا والی زندگی عطا فرما زندگی عطا فرما جے میں تو بھی راضی تیرا محبوب بھی راضی نماز پڑھتی ہے قرآن دی تلاوت کریں دیئے اپنے پردے دا خیال کریں دیئے اپنی عزت دا خیال کریں دیئے اپنے بچوں دی صحیح تعلیم و تربیت کریں دیئے خاون دے ماتا ہاتھ زندگی گزریں دیئے نبی سے فرمائے اے کامل ولی کو پہلے 500 سال جنت داخل کی گئی سی بر گھر گندا ماں دیکھیے آتی میری تھی میں ہوں برداشت نہیں کر سکتی تو آکل ہو گئی ہے بالغ ہو گئی ہے تو ہاں گھر کو باہر نکلے میں برداشت نہیں کر سکتی یہ پیا تھی میری اماں آپ پیا دیے یا اللہ دا حکم نازل تھی گے یا اللہ دا قانون نافذ ہے میرے ہوتے پر میں میری تھی تو چھوٹی ہمیں مسوم آئے تیرے تو اللہ دا قانون نافذ نہ تھی اور تو آکل تھی گئی ہے میری تھی تو اج تو بعد گھر وچوں میں پردے کو بغیر نہ نکلے تیرا ماں نے قرآن کریم دی ایہا آیات اس پڑھیے دھی نے سوئے کیا پر میں آیا ایوہا النبی قل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین يدنين عليهن من جلابيبهن جبل دین قرآن سنے اگلا جملہ سو یارا اور میاں شرم و حیا والی تھی دی اکھاں دے تو آنسو آ گئے دھی پیا دیو میری اماں او میرے دودھ پلاون والی اماں بچپن دے نہ جا کے میں کو کھلاون والی میری سوہی اماں اج دو بعد تیری تھی دا جنازہ دا کھادی چاہ دیواری تو باہر نکل سکدے لیکن تیری تھی بغیر پردے دے گھر کو باہر نہیں جتین جملے علیہ ماں کا دل خوش بہار کی گئے ماں خوش ہو گئی یا دل بچ خوش ہے سیرت کے کتابوں میں چاہے جتید ہے جواب ہے نا ماں نے فوراً سوچے جتید ہے امتحان دکھی نا لیکن دھی جو جواب دیتے جتید ہے امتحان دکھی عام بی بی نہیں صحابیہ بی بی ہے صحابیہ بی بی سبحان عام بی بی نہیں ہے بھئی آتی میری بچڑی جی پتر کو جانی ہے تیرے ابا فوت تھی کہ جی اما میں یتیم ہوں